اسلام کے پانچ فرائض میں سے ایک فرائض صدقہ ہے جس جس کو ہم نے صحیح طریقے سے ادا کرنا ہے رمضان کا مہینہ بہت زیادہ قریب ہے اپنے اپنے مالوں کو بہت زیادہ خرچ کرنے کی کوشش کریں تاکہ وہ پاک ہو اور صاف ہو اسی کے حوالے سے کچھ حدیثیں ہیں جو آپ سنیں کہ تو انشاءاللہ شاء آپ متاثر ہوں گے اور اپنے مال کو خرچ کرنے کے لیے آپ کا دل بھی چاہے گا جو لوگ پرانے پاک کی تلاوت کرتے رہتے ہیں اور نماز کو قیام رکھتے ہیں اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے پوشیدہ اور علانیہ خرچ کرتے ہیں وہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں سورہ فاتح رکو نمبر چار تم لوگ اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور جس مال میں اس نے تم کو دوسروں کا قیام مقام بنایا ہے اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کرو جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور انہوں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ان کے لیے بہت بڑا عجر ہے سورہ حدید رکو نمبر ایک اور تمہیں کیا ہو گیا کیوں نہیں خرچ کرتے اللہ کے رستے میں حالانکہ سب آسمان اور زمین اللہ ہی کی میراث ہیں جو لوگ مکہ مکرمہ کے فتح ہونے سے پہلے اللہ کے رستے میں خرچ کر چکے ہیں اور جہاد کر چکے ہیں وہ برابر نہیں ہو سکتے ان لوگوں کے جن کا ذکر آگے ہے بلکہ وہ بڑے ہوئے ہیں درجے میں ان لوگوں سے جنہوں نے فتح مکے کے بعد بھی خرچ کیا اور جہاد کیا اور اللہ تعالیٰ نے ثواب حضور قدر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ صدقہ کرنا مال کو کم نہیں کرتا اور کسی خطوار کے قصور کو معاف کر دینا معاف کرنے والے کی عزت ہی کو بڑھا دیتا ہے اور جو شخص اللہ جل شانہ کی رضا کی قاتل تواز اختیار کرتا ہے تو حق اللہ شانہ اس کو رکھو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ حضور علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ صدقہ کرنا مال کو کم نہیں کرتا اور جب کوئی شخص صدقہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھاتا ہے تو وہ مال فخر کے فقیر کے ہاتھ میں جانے سے پہلے اللہ جل شانہ کے پاک ہاتھ میں جاتا ہے یعنی قبول ہوتا ہے اور جو شخص ایسی حالت میں دستے سوال بڑھاتا ہے کہ بغیر سوال کے اس کا کام چل جاتا ہے چل جاتا ہو تو حق تعالی شانہ اس پر فقر کا دروازہ کھول دیتے ہیں حضرت خیز بن صلاح انصاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بھائیوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے میری شکایت کی کہ یہ بہت اثراف کرتا ہے اور اپنے مال کو بے جا خرچ کرتا ہے میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں باغ میں سے اپنا حصہ لے لی لیتا ہوں اور اللہ کے رستے میں بھی خرچ کرتا ہوں اور جو مجھ سے ملنے آتے ہیں ان کو بھی کھلاتا ہوں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مار کر تین بار فرمایا کہ خرچ کیا کر اللہ جل شانہ تجھ پر خرچ فرمائیں گے اس کے کچھ عرصے بعد میں ایک سفر جہاد میں چلا تو میرے پاس سواری بھی اپنی تھی اور اپنے سب گھر والوں سے زیادہ سروت مجھے حاصل تھی یعنی جو لوگ بڑے احتیاط کے ساتھ خرچ کرتے تھے ان کے پاس اتنا نہ تھا جتنا مجھ بے دریک خرچ کرنے والے کے پاس تھا حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت کہ اس کی وجہ سے تمہیں رزق دیا جائے گا تمہاری مدد کی جائے گی تمہارے نقصان کی تلافی کی جائے گی حضرت حبیب اجمی رحمۃ اللہ مشہور بزرگ ہیں ان کی بیوی ایک مرتبہ آٹا گون کر برابر کے گھر سے آگ لینے گئیں پیچھے کوئی سائل آ گیا حضرت حبیب رحمت اللہ نے وہ آٹا اس سائل کو دے دیا جب آگ لے کر آئیں تو قامل سے پوچھا آٹا کیا ہوا وہ کہنے لگے کہ وہ روٹی پکنے گیا ہے ان کو یقین نہ آیا اسرار کرنے لگی انہوں نے فرمایا کہ وہ تمہیں میں نے صدقہ کر دیا کہنے لگی سبحان اللہ تم نے اتنا بھی خیال نہ کیا کہ اتنا ہی آٹا تھا اب سب کیا کھائیں گے آخر ہمارے لیے بھی تو کچھ چاہیے تھا وہ کہہ رہی تھی کہ ایک آدمی بڑے پیالے میں گوشت اور روٹیاں لے کر حاضر ہوا کہنے لگی کیسے کہ جلدی پکا لائے اور سالن اضافے میں ساتھ لائے اس قسم کے واقعات کثرت سے پیش آتے ہیں مگر ہم جو کہ حق شانہ کے ساتھ تعلق نہیں رکھتے اس لیے غور بھی نہیں خرچ کرنے کی وجہ سے